बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। उठा पाकिस्तान में आपको खुश आमदीद कहते हैं और जुमे के दिन की मुबारकबाद तो बनती है। और मुबारकबाद इसलिए भी बनती है क्योंकि कल के प्रोग्राम के हवाले से जो आपके रिव्यूज़ हैं, जो आइडियाज़ की कवरेज और पूरा प्रोग्राम हम आपके सामने लेकर आए थे, वो आपको बहुत पसंद आया। उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। साथ में और भी आपकी जो विशेस मुझे आज के दिन मौसूल हो रही हैं, जितने भी लोग देख रहे हैं, थैंक यू सो मच फॉर दैट। और इसके अलावा आज के प्रोग्राम में बड़ा कुछ है जो हम आपको बताते चलेंगे, लेकिन शुरुआत हम एक कहानी से करेंगे एंड देन आज के फर्स्ट आवर में जो डिस्कशन होगी वो बहुत इंपॉर्टेंट यूँ भी है कि हमारे यहाँ जो इन्वेंशंस हो रही हैं और जो पूरे, बल्कि आपने आइडियाज़ के प्रोग्राम में भी और वैसे मेरे फोरम पे भी आप सुनते रहते हैं जब मैं ये कहती हूँ कि यूनिवर्सिटीज़ में इनोवेशंस एंड इन्वेंशंस होती हैं दुनिया भर में, वहाँ पर बेसिक प्लान जो है सबसे पहले इनिशिएट किया जाता है और उसके बाद मंजर आम पे आता है। हमारे पास हमें ये महसूस होता था कि यूनिवर्सिटीज़ इस चीज़ में थोड़ा सा बैकफुट में है। प्रोजेक्ट्स वगैरह स्टूडेंट्स बनाते हैं लेकिन वो किसी ख़ास प्रैक्टिकल लेवल तक पहुंच नहीं पाते। तो हमारे यहाँ अब हो क्या रहा है और अंडर द सुपरविजन ऑफ आर्म्ड फोर्सेस अगर कोई चीज़ की जा रही है तो वो किस तरीके से की जा रही है, वो सब हम आपको बताएंगे मैं किस हवाले से बात कर रही हूँ। मगर शुरू में एक कहानी जो कि घर घर की कहानी हो सकती है, वो इस तरह से कि एक बहू जो है उसकी अपनी सास से नहीं बनती और जब ताल्लुकात अच्छे नहीं होते, वक्त गुजरता जाता है और उसका जो ताल्लुकात बुरे होते जाते हैं तो सास हर बात में उसको टोकती हैं, हर बात में कुछ कहती हैं, आगे से वो जवाब देती है, दोनों में तू मैं रहती है, घर का माहौल भी ख़राब रहता है। आखिर वो इतनी आजिज़ आ जाती है कि वो एक बुज़ुर्ग होते हैं उनके जानने वाले, वहाँ चली जाती है और उनसे कहती है कि मैं इतनी परेशान हूँ कि आप मुझे कोई ऐसी चीज़ दे दें कि मैं इनको सास को दे दूँ और ये मेरी ज़िंदगी से चली जाएँ, मतलब ऊपर ही चली जाएँ। वो इसकी बात गौर से सुनते हैं और कहते हैं कि ठीक है, देखो हम प्लान करते हैं और मैं तुम्हें एक चीज़ दूंगा, वो तुम उनके खाने में मिला दिया करना, लेकिन ये स्लो पॉइजन होगा, आहिस्ता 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 जो है ये पॉइजन उनके जिस्म में उतरेगा और फिर वो दुनिया से चली जाएंगी, तुम्हारा रास्ता साफ हो जाएगा। लेकिन इसमें शर्त ये है कि तुमने, जब तक तुम ये पॉइजन उनको दे रही हो, कोई तुम पे किसी तरह का शुबा ना करे, इसलिए तुम्हें जो है ना उनके साथ अच्छा ताल्लुक़ रखना है, अच्छा सलूक करना है। अगर वो कभी डांटें, कोई ऐसी सख्त बात भी कर दें तो तुमने खामोशी इख्तियार करनी है, अपना अटैचमेंट लेवल उनसे बढ़ाना है ताकि किसी को तुम पे शक ना हो। वो कहती है ठीक है, वो ले जाती है पुड़िया, रोज़ाना उनके खाने में मिलाती है। 6 महीने का कोई टाइम होता है। 3 महीने बाद ही वो जाके कहती है उनको कि अब मुझे लगता है कि मेरी सास जो है ना उनकी सोच बदल गई है, वो मेरा ख्याल करती हैं, वो मुझे बहुत प्यार करती हैं और ये जो मैं जहर देने की कोशिश उनको कर रही थी ना, इसको आप ख़त्म कर दें, क्योंकि अब मैं चाहती हूँ कि वो मेरी ज़िंदगी में रहें। वो तो मुझसे बहुत मोहब्बत करती हैं, हमारे घर का माहौल भी बहुत अच्छा हो गया। तब वो बुज़ुर्ग मुस्कुराते हैं और कहते हैं कि देखो जो मैंने तुम्हें दिया था ना वो एक महज ऐसी पाउडर था और उसमें कुछ भी जहर वगैरह नहीं था। बात यही है कि जब हम ज़िंदगियों में किसी चीज़ को अच्छा बनाना चाहते हैं, उसमें अपनी एफ़र्ट लगाते हैं, कुछ दरगुजर करते हैं, कभी खामोश हो जाते हैं, कभी हिकमत से चलते हैं, तो वो रिलेशनशिप्स बेहतर होते हैं। अच्छा, सास बहू का रिलेशनशिप क्योंकि ज़्यादा उसके बारे में सवाल जवाब होते हैं या ज़्यादा हमारे माशरे में उस पर जोक्स भी बनाए जाते हैं, तो चलें सास बहू के इस किस्से को हमने आपके सामने रखा। लेकिन कोई भी रिलेशनशिप हो ज़िंदगी में, हस्बैंड वाइफ का हो, दोस्तों का हो, कॉलीग्स का हो, उस रिलेशनशिप में अगर आप एनर्जी डालेंगे, अगर सच्चाई होगी, अगर आपकी हिकमत होगी, ऑनेस्टी होगी, तो वो रिलेशनशिप पनपने लगेगा। और बात जो इस कहानी से सामने आती है वो ये कि जब आप अपना थोड़ा सा अपने आप को होल्ड कर लेते हैं और लोगों पे उस तरह से, जैसे आजकल बहुत कहा जाता है, मैं भी ये चीज़ कहती थी लेकिन आई हैव रियलाइज्ड एंड आई हैव लर्नड इट विद टाइम, कि आप जब सारी चीज़ें लोगों को बोल देते हैं तो वो ये नहीं समझते कि आप उनकी अच्छाई के लिए बोल रहे हैं या आपका दिल साफ़ है तो आप वेंट कर रहे हैं। इस वक्त वेंटिंग हो रही है और उसके बाद आप बिल्कुल नॉर्मल हो जाएंगे। बात यह है कि लोग उसको ग्रज अपने दिल में रखते हैं और फिर वक्त आने पर उस पर बदला भी ले सकते हैं। यहाँ पर एक ब्रेक आ गया। ब्रेक के बाद जिस तरह मैंने आपसे कहा, और ब्रेक से पहले बल्कि एक और बात मैं आपको बताऊं, जब भी मैं कोई स्टोरी सुनाती हूँ, पिछले दिनों भी मैंने एक स्टोरी सुनाई तो उस पर लोगों ने कमेंट किया कि ये स्टोरी वहाँ की है और उसमें भैंस नहीं गधा था, मैंने कोई भैंस की कहानी सुनाई थी। तो कहानी का एक मकसद या मौक़िफ़ होता है। अब उसमें भैंस थी कि हिरन थी कि शेरनी थी या ऊँटनी थी, वो सब आप तब्दील कर सकते हैं। और सिर्फ कहानियों का मकसद ये होता है कि हमें रीडिंग की भी थोड़ी सी आदत हो, हम एक दूसरे को अच्छी बात भी सिखा सकें और उसके अंदर का जो मफ़हूम है उसे अख़ज़ कर सकें। एक ब्रेक आ गया। ब्रेक के बाद जब हम वापस आते हैं तो फिर आपको बताएंगे कि हमारे मेहमान का ताल्लुक़ कहाँ से है। वैसे ब्रिगेडियर डॉक्टर बदर को हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो हमारे साथ मौजूद होंगे राइट आफ्टर द ब्रेक।
वेलकम बैक ख़वातीन और हज़रात, और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर डॉक्टर बदर राशिद। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? और मैं ये बताती चलूं कि वैसे जब हम आर्म्ड फोर्सेस का जब भी इंट्रोडक्शन करवाते हैं या उनके बारे में सोचते हैं तो हमें जाहिर है जो आर्म्ड फोर्सेस, आर्मी और ये सारी चीज़ें एक परसेप्शन बना हुआ है, उस हवाले से हम सोचते हैं। मगर अगर मैं ये बताऊं आपको कि ब्रिगेडियर साहब ने PhD किया हुआ है मटेरियल कैरेक्टराइजेशन में इन द फील्ड ऑफ बायोमैकेनिकल इंजीनियरिंग फ्रॉम यूनिवर्सिटी कॉलेज डबलिन, तो आपको मेरे ख्याल में थोड़ी सी हैरत ज़रूर होगी। और मैं साथ साथ ये भी बताऊं कि एकेडमिक्स में, रिसर्च में आपका बड़ा इंटरेस्ट है। गुज़िश्ता 10 सालों से आप डिज़ाइन, रिसर्च एंड डेवलपमेंट के हवाले से काम कर रहे हैं। इस वक्त जो चीज़ें न्यू टेक यूनिवर्सिटी में आप डीन ऑफ रिसर्च हैं, और वहाँ पर जो जिन चीज़ों को स्टार्ट किया गया है, जिन इन्वेंशंस पे काम किया गया है, हम आपको ये भी बताएंगे कि आइडियाज़ में भी इन्होंने उनको डेमोन्स्ट्रेट किया है। लेकिन जिन इन्वेंशंस की मैं बात कर रही हूँ उसमें ICU ग्रेड वेंटिलेटर है, एडवांस बैलिस्टिक सॉल्वर बोथ फॉर मिलिट्री एंड सिविल पर्पज़ है, वेदर मॉनिटरिंग सिस्टम है फॉर मिलिट्री पर्पज़, 3D प्रिंटर फॉर रैपिड इंडस्ट्रियल पार्ट प्रोटोटाइपिंग। सो द लिस्ट इज़ ऑन गोइंग। और वैसे भी आपने काफ़ी और क्रेडेंशियल्स भी हैं ब्रिगेडियर साहब के हवाले से, अगर मैं वो भी बताने निकलूंगी तो बहुत टाइम लग जाएगा। अब आपको फॉर्मली खुशामदीद कहते हैं। कैसे हैं आप? बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच फॉर द इनविटेशन। थैंक यू सो मच दैट यू हैव कम। और मुझे ये बताइए कि सबसे पहले तो ये आइडियाज़ 2022, हाउ वाज द एक्सपीरियंस? क्या आप लोगों ने डेमोन्स्ट्रेट किया, और ओवरऑल आपका कमेंट इस बारे में क्या है? इट वाज अ वंडरफुल एक्सपीरियंस। और आइडियाज़ में जो है ये इसमें मल्टीनेशनल कंपनीज आती हैं, और हमने जो न्यू टेक ने जो डेवलपमेंट्स की हैं, पर्टिकुलरली जो इंडस्ट्री लेवल प्रोडक्ट्स हमने बनाए हैं वो हम लेके आए हैं। उसमें ICU ग्रेड वेंटिलेटर जो 9 मोड वेंटिलेटर है, उसके साथ साथ हमने एडवांस बैलिस्टिक सॉल्वर है जो कि स्नाइपर फायरर्स के लिए है। ऑब्जेक्टिव ये था कि हम जो फायर करें तो जो बुलेट है वो फर्स्ट बुलेट टारगेट के ऊपर हिट करे। और सिमिलरली हमने जो टैंक के लिए भी बैलिस्टिक कैलकुलेटर बना रहे हैं। इसके अलावा हमने 3D प्रिंटर बनाया है जो कि इंडस्ट्रियल ग्रेड है, वो पाकिस्तान साइंस फाउंडेशन से हमें ऑर्डर्स आ रहे हैं कि उसकी प्रोडक्शन के लिए। कमिंग ओवर टू ICU ग्रेड वेंटिलेटर, इसमें ऑब्जेक्टिव ये था हमारा कि हम जब ये बनाएं तो ये इसकी इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन हो, एट द सेम टाइम हमारे साथ इंडस्ट्रियल पार्टनर भी इंगेज हो, और वो इंश्योर करे इसकी मैस प्रोडक्शन, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड जो इम्प्लीमेंटेशन हो, आफ्टर सेल सर्विस हो, और उसके अलावा जितना भी इसके अंदर कोई डेवलपमेंट्स होती हैं, कोई इनोवेशंस होती हैं, तो वो उसको इनकॉर्पोरेट करें, और ये कंटिन्यूस प्रोसेस है। और मैं अपनी टीम से गुजारिश करूंगी कि साथ में हमें वो एक्सपो का जो इनका बूथ था और जो एरिया था वो भी दिखाते रहें। वैसे तो एक्सपो में हमने ओवरऑल उसकी कवरेज की, लेकिन आप लोगों का खुसूसी तौर पे अब आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं कि जो डेमोन्स्ट्रेशन रही है, और एक्सपो में जिस तरह से आपने इन इन्वेंशंस के बारे में बताया, और जिस तरह वेंटिलेटर की आप बात कर रहे थे, कोविड के दौर में ही ये स्टूडेंट्स ने इस पे काम किया था अंडर योर सुपरविजन, और फिर ये आ चुका था, और मेरे ख्याल में उस वक्त यूटिलाइजेशन भी हुई थी इसकी कुछ। उसमें यह था कि हमने उसको क्वालिफाई उस वक्त तक नहीं हुआ था, सो दैट वी कुड नॉट एक्चुअली गो फॉर दिस जब तक उसको ड्रैप से क्वालिफाई ना करें। तो लकीली वी आर वेरी लकी कि हमने पाकिस्तान जो इंजीनियरिंग काउंसिल से भी इसको क्वालिफाई करवा लिया, नेशनल बायोएथिक्स कमेटी से भी हो गया। अभी ये लास्ट स्टेज में है ड्रैप, जो ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान, और अभी तक हमारे जो है 5 क्रिटिकल पेशेंट्स जो हैं CMH में वो इसके ऊपर क्वालिफाई हो चुके हैं और उनके ऊपर लग चुका है। उसके आगे जो है जितने भी नंबर ऑफ पेशेंट्स हैं एज़ पर दी टर्म्स ऑफ रेफरेंस ऑफ ड्रैप इंशाल्लाह ताला उसको क्लियर कर लेंगे, और एक्सपेक्टेड है नेक्स्ट 2 to 3 मंथ्स में इंशाल्लाह ताला ये क्लियर हो जाएगा और ये रेडी होगा फॉर प्रोडक्शन। अच्छा, आपने, मुझे याद आ गया, अब पता नहीं आप कितना बताएंगे, लेकिन हमने एक डिस्कशन की थी जिसमें आपने बताया था कि जब आप लोग ये वेंटिलेटर्स पे काम कर रहे थे तो उस वक्त आपने पाकिस्तान में मुख्तलिफ जगहों पर जो वेंटिलेटर्स यूज़ किए जा रहे हैं उस पर पूरी रिसर्च की थी, उनको चेक किया था। एग्जैक्टली। और जो आपकी फाइंडिंग्स थी वो आपकी ज़बानी ही सुनना चाहती हूँ मैं। जी, उसमें यह था कि हमारा ऑब्जेक्टिव ये था कि हम जो उसमें प्रॉब्लम्स आ रहे हैं वो हम इसमें वो ना हों, और इट शुड बी हाईली यूज़र फ्रेंडली। और चूँकि जो CMH में जब डॉक्टर्स होते हैं तो वो ट्यून अप होते हैं कि एक यूज़र फ्रेंडली इन्वायरमेंट में काम करें, तो हमने देखा कि जो हैमिल्टन वेंटिलेटर है इंपोर्टेड, उसमें जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है उसकी जो यूटिलिटीज़ हैं वी शुड एक्चुअली इंक्लूड दोज इन आवर वेंटिलेटर।
تو اس پوائنٹ آف ویو سے ہم نے جو سافٹ ویئر ڈیولپ کیا وہ 100% انڈیجنس ہے اور اس کی تمام جو کیپیبلٹیز تھیں اسپیسیفکیشنز تھیں وہ اچھا یہ تو ٹیکنیکل ایسپیکٹ آپ نے بتایا بریگیڈیئر صاحب. میں اس حوالے سے جاننا چاہتی ہوں کہ ہمارے یہاں ارسپیکٹولی کہ کہاں یوز ہو رہے ہیں لیکن ہمارے یہاں یوزیج اس کے پراپر پروٹوکول کے ساتھ نہیں تھا, جس میں مجھے یاد پڑتا ہے کہ ان کی کنڈیشن وینٹیلیٹرز کی ایسی تھی کہ اگر ہم اس حالت میں بھی اپنے منہ پہ وہ لگائیں تو شاید زندگی کے امکانات نہ رہیں. ایگزیکٹلی یہ آپ کی فائنڈنگز میں سے تھا اف آئی ریمبر. جی تو میں اس لیے یہ کہنا چاہتی ہوں سو دیٹ جو لوگ اس سے منسلک ہیں اس شعبے سے یا جو لوگ اس کی اتھارٹی رکھتے ہیں وہ اس نظر سے بھی دیکھیں اور اس زاویے کو بھی اپنی سوچ میں رکھیں. تو اگر آپ بتائیں گے تو ہمیں میرے خیال میں زیادہ بہتر ہوگا. سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ کے جو لنگز ہوتے ہیں جو پیشنٹ کے ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ سافٹ اور بہت ٹینڈر ہوتے ہیں. تو آپ تھوڑا سا بھی اگر مس ہینڈل کر لیں جو ڈاکٹر ہیں تو اور یا آکسیجن کا جو پریشر ہے وہ ایکسٹرا چلا جائے اس میں تو اٹ از گوئنگ ٹو بی ڈیواسٹیٹنگ. تو رادر دین سیونگ لائف وہ تو لائف جو ہے وہ لاس تھریٹننگ ہو جائے گی. تو اس پوائنٹ آف ویو سے ہم نے اس کے اندر سیفٹیز انکارپوریٹ کی ہیں سو دیٹ کہ ایون آپ جب ایڈجسٹمنٹ کر رہے ہیں تو آپ جو ہے اسی اسٹینڈرڈس کو فالو کریں جو انٹرنیشنل ہے اور پیشنٹ جو ہے وہ سیف انوائرمنٹ پہ اس کو کر سکیں اس کو. تو مصیبت آنے سے پہلے یا بیماری آنے سے پہلے یا پیشنٹس کا جو ایک انفلکس آتا ہے اتنا زیادہ اس کے آنے سے پہلے ہی اگر ان پروٹوکولز کا خیال کیا جائے اور مشینری کو اور ٹولز کو اپ ڈیٹڈ رکھا جائے تو جانیں زیادہ بچائی جا سکتی ہیں. اور اس میں ایک امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ یہ 3 اس کی جو ہیں وہ فیزز ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جو ICU گریڈ جو CMHs میں ہوگا جہاں آپریشنز ہو رہے ہوتے ہیں کریٹیکل پیشنٹس. ایک ہے کہ آپ ایمبولینس جو ہے ورژن ہے ہمارا کہ ایمبولینسز میں جب بھی کوئی ہوتا ہے سولجر جو ہے وہ انجر ہوتا ہے اور ایمبولینسز میں ہوگا اور بائی ایئر بھی اس کو یوز کیا جا سکتا ہے. ہاں جی تو اٹ از پورٹیبل. اس کے جو موڈز ہیں ابھی 9 موڈز ہیں دوز ول بی ریڈیوسڈ اور جو منیمم اسینشل موڈز ہیں وہ اس کے اندر انکارپوریٹ کر کے ہم اس کے 3 ورژنز تیار کریں گے. اوکے جی ٹھیک. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ نیو ٹیک میں جس طرح ہم نے یہ بتایا ریسرچ ایک تو نیو ٹیک جو ہے وہ نیشنل یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی ہے اور یونیورسٹی اور انڈسٹری کا لیزون کریٹ کری ہے سو دیٹ ہمارے یہاں جو اسٹوڈنٹس پڑھ کے نکلتا ہے چاہے وہ ٹیکنیشین ہے چاہے وہ ڈپلوما ہولڈر ہے چاہے وہ ڈگری ہولڈر ہے انجینئر ہے اس کا لیزون ایسا کریٹ ہو کہ وہ انڈسٹری میں جا کے جاب اس کو مل سکے اور وہ بھی انڈسٹری کو سرو کر سکے. یہ میں نے عام الفاظ میں ظاہر نیو ٹیک کا ایک پرپز اس وقت لوگوں کے سامنے رکھا ہے. کیا ویژن ہے آپ لوگوں کا, کس طرح سے آگے بڑھ رہے ہیں, کیا کیا چیزیں آپ لوگوں نے کر لی ہیں اور یہ جو جوائننگ ہینڈز والی بات ہے یہ کہاں تک سکسیسفل ثابت ہوئی ہے؟ الحمدللہ ابھی تک سو فار جو ہم نے کیا ہے ایک بڑا اسٹرانگ لنک نیو ٹیک نے انڈسٹری کے ساتھ اسٹیبلش کیا ہے اور پرٹیکولرلی کراچی کی جو انڈسٹری ہے اس کے ساتھ اسٹیبلش کیا ہے. اور ہمارا آبجیکٹیو یہ تھا کہ ہم ایک یہاں کیمپس بنائیں اور جو کہ پروڈیوس کرے جتنی بھی مشینز ہیں پروڈکٹس ہیں جو ایکسپورٹ انہانسمنٹ کے لیے اور وہ الٹیمیٹلی ہمارے نیشنل ایکسچیکر میں اس کا ایڈوانٹیج ہوگی. ایٹ دی سیم ٹائم جتنے بھی ہم پروڈکٹس بنا رہے ہیں وہ ہم انڈسٹریل پارٹنر کو رائٹ فرام دی ڈے 1 انگیج کر رہے ہیں اس کے ساتھ. اور اس کا آبجیکٹیو یہ ہے کہ جب یہ پروڈکٹ کوالیفائی ہو جائے گا ایز پر انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ ہی از گوئنگ ٹو ٹیک فارورڈ اور اس کی پروڈکشن کریں گے, اس کے انٹرنیشنل اسٹینڈرڈس کی امپلیمنٹیشن ہوگی اور تھرڈ جو ہے اس کی آفٹر سے سروس بھی ہوگی سو دیٹ کہ اس کے اندر کوئی ایسی گیپ نہ آئے اور سیم لیس سپورٹ پرووائڈ ہو. تو یہ آبجیکٹیو ہے ہمارا. اور ہمارے اسلام آباد میں لاہور میں جتنی بھی انڈسٹریز ہیں ان کے ساتھ بھی ہمارے کانٹیکٹس ہیں اور ہم جو بھی کام کر رہے ہیں آبجیکٹیو یہ ہے ہمارا کہ ہمارا سلوگن بھی یونیورسٹی فار انڈسٹری ہے. آبجیکٹیو یہ ہے کہ انڈسٹریز کے پرابلمس کو سالو کریں, پروڈکٹس کو ڈیولپ کریں اور وہ پروڈکٹس انڈسٹری میں جا کے یوز ہو رہے ہوں الٹیمیٹلی. اور نہ صرف پروڈکٹس یوز ہو رہے ہوں بلکہ وہ HR بھی یوز ہو رہا ہو. ایگزیکٹلی. اور وہ ہیومن ریسورس ڈیولپ ہوگا. اور میں تھوڑا سا یہاں پر سوری قطع کلامی ہوتی ہے لیکن اپنی ٹیم کو یہ بھی بتانا چاہتی ہوں کہ کوئی اسپیکر ہے جس سے ہمیں اپنی آواز واپس آ رہی ہے تو اسے فکس کر لیجیے. جی آبجیکٹیو یہ ہے ہمارا کہ یہ تو ساتھ ساتھ ہوگا مگر چونکہ ہم نے جب انڈسٹری میں ہم نے سپورٹ پرووائڈ کرنی ہے تو ہیومن ریسورس کے لیے اسکل ڈیولپمنٹ بھی ایک ہمارا امپورٹنٹ جو ہے وہ اس میں ڈومین ہے اور ہم اس کو اسی طرح اس کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں اسکل ڈیولپمنٹ میں سو دیٹ کہ ہیومن ریسورس جو ہے وہ ہمارا ڈیولپ ہو اور یوزفل جو جتنے بھی ہم یونیورسٹی سے پروڈیوس کریں اسٹوڈنٹس اور اس کے علاوہ جو اس میں آگے جا کے ٹیچرز بنیں گے یا جو بھی ہیں وہ ساتھ ساتھ اس میں
पार्टिसिपेट करें नेशनल ग्रोथ में। और PhDs जो हैं उनकी भी काफ़ी आप लोगों के यहाँ रिक्रूटमेंट है, क्योंकि PhDs का ओवरऑल पाकिस्तान में ये कॉन्सेप्ट शायद आम लोगों में है कि PhD करके और उसके बाद किसी आप यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर तो हो जाएंगे, लेक्चर्स डिलीवर करेंगे, लेकिन रिसर्च का हमारे अनफॉर्चुनेटली उस तरह का कॉन्सेप्ट नहीं है जो अब डेवलप हो रहा है। जी इंशाल्लाह ताला यही था जो यूनिवर्सिटी जो है, जो हमारी यूनिकनेस है इस यूनिवर्सिटी की, जो नीच है वो यही है कि हम जो भी काम करवाएं उसकी प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन। अब जो PhDs भी हम करवाएंगे वो भी इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट बनाएंगे, और वो जो PhD के जो प्रॉब्लम सॉल्विंग होगी, जो उसके अंदर केस स्टडीज़ होंगे, एक तो उसका बेसिक रिसर्च इसका डोमेन होगा, सेकंड होगी इसकी प्रैक्टिकल एप्लीकेशन, जिसके अंदर जब तक वो इनोवेशंस नहीं करेंगे और उसके बाद वो प्रोडक्ट डेवलप नहीं करेंगे, दे विल नॉट गेट द डिग्री। तो हमारा जो मेन मकसद ही ये है। सिमिलरली हमने ICAT टर्म भी यूज़ की हुई है, जो इंडस्ट्रियल क्रिएटिविटी एक्टिविटी टर्म। ये ऑब्जेक्टिव ये है कि जो बच्चे थर्ड ईयर फोर्थ ईयर में जब चले जाते हैं तो दे शुड बी एबल टू डू इंडस्ट्रियल लेवल प्रोजेक्ट्स, और इनको हम इंडस्ट्री में ही ICAT टर्म और वो वहाँ से ही प्रोजेक्ट्स आते हैं और उसको एज ए प्रोजेक्ट एक तरह से ऑन जॉब ट्रेनिंग करते हैं और इंडस्ट्री वहीं इवेल्युएट कर लेती है कि ये इसकी कैपेबिलिटी है इस बच्चे की, और इसको हम एम्प्लॉय कर लें। बाय द टाइम ही इज़ पास्ड आउट और उसका ग्रेजुएशन होती है, उसको एम्प्लॉयमेंट मिल जाती है। तो ये एक बड़ा अच्छा मॉडल है कि द स्टूडेंट इज़ इंगेज राइट फ्रॉम द डे वन विद द इंडस्ट्री। अच्छा, एक बात बताइए ब्रिगेडियर साहब, इससे न्यू टेक से हटके भी एक सवाल आपके बारे में पूछना चाहती हूँ, क्योंकि 2012 में आपने PhD की। वैसे हम कहते हैं कि लोग पढ़ के जब प्रोफेशन में आ जाते हैं ना, फिर उनका पढ़ने का दिल नहीं चाहता। उसके बाद वो कहते हैं कि बस अब तो करियर हो गया है, और जब करियर आपका ऐसा हो जिसमें खिदमत भी है, पैशन भी है, ग्रोथ भी है, एंड ऑब्वियसली आप माशाल्लाह मुख्तलिफ स्टेजेस पे रहे, मुख्तलिफ पोजीशंस पे रहे, तो फिर आपके जहन में ये पढ़ाई कैसे आई और फिर आपने PhD की तरफ कैसे सोचा? ये एक बात ज़रूर हमसे शेयर करें। ये बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। एक्चुअली इट स्टार्टेड फ्रॉम 2005. Actually, I was in 51 सेंटर वर्कशॉप। वहाँ गाड़ियों के फ्यूल इंजेक्शन पंप जो हैं वो ख़राब होते थे, उसको रिपेयर करने के लिए हम जाते थे। तो मैं सोचता था कि इसके पीछे इसके फिनोमेना क्या है, इसकी मैथमेटिकल मॉडल क्या है इसका, कि हाउ इट इज़ वर्किंग एंड हाउ इट इज़ वॉर्न आउट। जब वो उसको स्टडी किया तो मेरे मेंटर डॉक्टर अफजाल मलिक, अल्लाह ताला उन्हें जन्नत नसीब करे, he did PhD from USA from Georgia Tech in mechanical, और वहाँ से फिर वो मेरे मेंटर हुए। तो और जब इधर आए तो मैं उनके अंडर ये मास्टर्स थीसिस किया और PhD मैंने बाहर से की। उन्होंने गाइड किया हाउ टू डू रिसर्च, और फिर उसके बाद जब मैंने रिसर्च करना शुरू की तो पता ये चला कि जो हमारी अपनी डे टू डे एक्टिविटीज़ हैं, ये भी एक इसका हर चीज़ का मैथमेटिकल मॉडल है। हर चीज़ की बेस मैथमेटिकल मॉडल है, और जब तक आप उसको मैथमेटिकली उसको ट्रांसलेट नहीं कर लेते और उसको सिमुलेट नहीं कर लेते, आप उसकी एसेंस तक पहुंच ही नहीं सकते। तो ये डॉक्टर साहब ने गाइड किया, उसी चीज़ को इम्प्लीमेंट किया, और उस चीज़ का इतना शौक डेवलप हो गया कि उसमें फिर काम करना शुरू कर दिया, और अल्टीमेटली मैकेनिकल से बायोमैकेनिकल से फिर हर फील्ड में, चूंकि जो बेसिक्स थी वो मैथमेटिक्स थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात आपने कही है। एक ब्रेक आ गया, ब्रेक के बाद जब हम आएंगे तो आप हमें बताएंगे कि मैथ्स एंड फिजिक्स इज वेरी इंपॉर्टेंट। एग्जैक्टली। और हम मैथ्स एंड फिजिक्स से जान छुड़ाने की कोशिश करते हैं, मैथ्स से खुसूसी तौर पे, बिकॉज वी डोंट नो द प्रैक्टिकलिटी जो इससे एसोसिएटेड है, और फिजिक्स भी आपकी लाइफ में कितना ज़्यादा पेनिट्रेट कर चुकी है और कहाँ कहाँ आपको देखने को मिलती है, वो शायद हम उस तरह अंदाज़ा नहीं लगाते। डॉक्टर साहब से इसको भी समझेंगे आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक, और हमारे साथ ब्रिगेडियर डॉक्टर बदर राशिद साहब मौजूद हैं, और हम ब्रेक पर जाने से पहले ये बात कर रहे थे कि मैथ्स एंड फिज़िक्स हमारी ज़िंदगियों में बहुत इंपॉर्टेंस रखती है। मैथ्स की अगर बात कर लें, लेकिन कुछ लोगों को, हमारे यहाँ दोनों एक्सट्रीम्स हैं, कुछ बच्चों को मैथ्स बहुत पसंद है और कुछ को बिल्कुल ही नहीं पसंद है, और क्योंकि उसकी प्रैक्टिकल अप्रोच के बारे में हमें ग्रेजुएशन तक नहीं पता चलता, या उसके बाद भी आई थिंक नहीं पता चलता, अगर हम रिसर्च ना करें जब तक, तो हमें उसमें वो इंटरेस्ट ही डेवलप नहीं होता।
एग्जैक्टली दिस इज़ द प्रॉब्लम। एक्चुअली रिक्वायरमेंट ये है कि आप जब ग्रेजुएशन से पहले इवन एफएससी में या मैट्रिक में मैथ की इम्प्लीमेंटेशन बताना शुरू कर दें कि इसकी प्रैक्टिकल एप्लीकेशन क्या है, तो वो बच्चे में इंटरेस्ट डेवलप होना शुरू हो जाएगा। बाय द टाइम वो जब ग्रेजुएशन कर रहा होता है, बीएससी इंजीनियरिंग कोई भी फील्ड है, सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल में, तो उसमें उसको ये कॉन्सेप्ट होगा कि जो मैं इक्वेशन लिख रहा हूँ या इक्वेशन को मॉडिफाई कर रहा हूँ उसमें उसकी एप्लीकेशन क्या है। मोर ओवर फिर आगे रिक्वायरमेंट ये आती है कि आपने ख़ुद मैथमेटिकल मॉडल डेवलप करना है, फिज़िकल फिनोमेना को विजुलाइज करना है और ख़ुद मैथमेटिकल मॉडल डेवलप करना है। जब ये कैपेबिलिटी हो जाए तो आप ये समझें कि उसके लिए पीएचडी करना भी आसान है। हाउएवर और जो प्रोजेक्ट हैं, जो इंडस्ट्रियल लेवल प्रोजेक्ट्स हैं, उसके लिए वो एक पीस ऑफ केक बन जाएंगे। अच्छा, आम जिंदगी में मैथ्स हमें कहाँ नज़र आती है जो आप कह रहे थे, अगर आम तौर से बिल्कुल ले मैन एग्जाम्पल कोई हो? एक्चुअली व्हेन आई एम टॉकिंग टू यू, तो ये साउंड वेव्स हो रही हैं, आप इसको आइडेंटिफाई करना चाह रही हैं कि क्या इसके अंदर, ये तो साइंस है ना? ये साइंस है और इसके अंदर मैथमेटिक्स है इसके अंदर। अच्छा। और वो जो वेव इक्वेशन है वो हमें पता होना ज़रूरी है। सिमिलरली जो अभी लाइट्स यहाँ हैं वो बड़ी हाई इंटेंसिटी की है, हाउ इट इज़ अफेक्टिंग आवर बॉडी और नॉट अफेक्टिंग आवर बॉडी। तो अब उसकी जो वेव लेंथ है, उसकी जो मैथमेटिकल मॉडल है, वो हमें जब तक हम नहीं डेवलप करें, एक तो स्टैंडर्ड मैथमेटिकल मॉडल हमें बनाया मिल जाता है। हाउएवर जब हम चेंज करते हैं सिचुएशन को, चूँकि जो लाइफ है ये डायनेमिक है, जो हम बात कर रहे हैं ये भी डायनामिक है, तो इसमें फिर जब टाइम बेस्ड इक्वेशन आ जाती हैं तो हम पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशंस की डोमेन में चले जाते हैं। जो पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशंस की जो इम्प्लीमेंटेशन है, एक्चुअली ये ट्रू इम्प्लीमेंटेशन है हमारी लाइफ के अंदर, तो हम इस चीज़ को अंडरस्टैंड नहीं कर पाते। ये जब उस वक्त प्रॉब्लम आती है जब हम एक्चुअल इंडस्ट्रियल प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। और मोस्ट ऑफ द पीएचडी डॉक्टर्स अनफॉर्चुनेटली जो वो उनको इस कॉन्सेप्ट का नहीं पता होता, तो जो रियल लाइफ प्रॉब्लम होता है जो कि डायनामिक होता है, उसका वो मैथमेटिकल मॉडल डेवलप कर सकते हैं। जब वो नहीं कर सकते तो वो उस चीज़ से पीछे हटते हैं, वो दे ट्राई टू रिस्ट्रिक्ट देम। बड़ी सारी टेक्निकल बातें हो गई, लेकिन इक्वेशन से मुझे साइमल्टेनियस इक्वेशंस आ गई ज़हन में। एग्जैक्टली साइमल्टेनियस इक्वेशन, और साइमल्टेनियस इक्वेशन से वो मैं कह रहा जी एग्जैक्टली स्टैट्स की मैं ये कह रहा था कि अगर आप देखें तो आपकी पूरी लाइफ जो है ना वो एक मैट्रिक्स है। साइमल्टेनियस इक्वेशंस को आप सॉल्व करेंगे तो वो एक मैट्रिक्स बन जाएगी, वो एक्स वाई आ जाएगा ना, एक्स वाई आ जाएगा। तो ये मैट्रिक्स है, अगर आप इस मैट्रिक्स को सॉल्व करें तो पूरी लाइफ का ग्राफ बन जाएगा। एक्स वाई से फिर ग्राफ बन जाएगा जी एग्जैक्टली, वाई एक्सिस एंड एक्स एक्सिस। ओह माय गॉड। जी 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 उस तरह नहीं, आपकी तरह नहीं, लेकिन फिर भी हमें कुछ आता है जी एग्जैक्टली। और इसके अलावा क्योंकि अब हम टुवर्ड्स द एंड जा रहे हैं, तो डॉक्टर साहब जो आप ये एग्जीबिशन ओवरऑल रही है आइडियाज़ की अपने हवाले से भी, एंड उसमें मिलिट्री और भी प्रोडक्ट्स थे, क्योंकि डिफेंस इंडस्ट्री को पूरी तरह से कवर किया गया था, तो इस तरह की एग्जीबिशन से इंटरनेशनली हमें क्या फ़ायदा होता है वो भी आप बताइए। इंटरनेशनली हमें बहुत ज़्यादा एडवांटेज है इसकी। फर्स्ट ऑफ ऑल जो उन्होंने प्रोडक्ट्स डेवलप किए होते हैं, वी ऑब्जर्व, और हमारे जो यंग इंजीनियर्स हैं वो जाके वहाँ देखते हैं एंड दे एक्चुअली विजुलाइज कि ये जो इन्होंने प्रोडक्ट बनाया, इट्स नॉट अ बिग डील, इट्स नॉट अ रॉकेट साइंस एंड वी कैन डेवलप ऑल्सो। एट द सेम टाइम जो हमने प्रोडक्ट बनाया होता है वो वहाँ बेशुमार इंडस्ट्रियल पार्टनर्स आ जाते हैं, दे टेक इंटरेस्ट, और वो कहते हैं जी कि अगर आपका ये प्रोडक्ट रेडी है तो हम इसको करेंगे, स्पॉन्सर करेंगे। और लकीली हमारा जो वेंटिलेटर है, देयर आर 2 इंडस्ट्रियल पार्टनर्स जो हमारे पास आए हैं, उन्होंने कहा कि द मोमेंट ये ड्राइव से क्लियर हो जाता है तो हम इसको प्रोडक्शन में लेके जाएंगे, इसकी आफ्टर सेल सर्विस करेंगे, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के ऊपर, और इंटरनेशनल क्लाइंट्स का भी इसमें अट्रैक्शन हुआ है। एग्जैक्टली। तो ऑब्जेक्टिव ये है कि एफडीए से भी वो अप्रूवल लेंगे, और उस एफडीए की जब अप्रूवल लेने में देयर इज़ ह्यूज इन्वेस्टमेंट, तो वो इंडस्ट्रियल पार्टनर वहाँ रिक्वायर्ड होता है कि वो उसकी इन्वेस्टमेंट करे, एफडीए की अप्रूवल ले, सो दैट इट शुड बी एक्सपोर्टेड वर्ल्ड ओवर। तो ये अभी जो हमने वेंटिलेटर बनाया इसकी बड़ा ह्यूज एक्सपोर्ट पोटेंशियल है। एट द सेम टाइम जो दूसरे भी प्रोडक्ट्स हैं उसका भी होगा, जो कि नेशनल इकोनॉमी में उसमें एडिशन होगी और हमें उसका फ़ायदा होगा। और हमारा एनीथिंग दैट यू वुड वांट टू कंक्लूड टुवर्ड्स द एंड? एक तो मैं ये बताना चाहूँगा कि जो नॉलेज जब गेन करें तो उसको समझ के उसको पढ़ें, पर्टिकुलरली फोकस करें मैथमेटिक्स को, और जो मैनेजमेंट से जो इंजीनियर्स हैं थोड़ा सा इस ट्रेंड को ख़त्म किया जाए। हमारी जो जितनी भी आगे टेक्नोलॉजीज़ हैं, इट्स वॉर ऑफ टेक्नोलॉजी। मोर ओवर जो जिस मुल्क के पास टेक्नोलॉजी है वो मुल्क थ्राइव करता है। तो जो नेशंस दे थ्राइव ऑन टेक्नोलॉजीज़, दिस इज़ दी पंच लाइन।
if we don't have technology we can't survive. اور یہاں پر ہم ایک لائن ایک جملہ بول دیتے ہیں جو بریگیڈیئر عدنان کا ہے, وہ جملہ ہے جو اس پہ کلوزنگ کرتے ہیں, اور پھر انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ملاقات ہوگی. لیکن ان سے ایک چیز ہم نے سیکھی کہ وہ کہتے ہیں کہ وارز اور باقی جتنی بھی چیزیں ہیں جب یہ پلان ہوتی ہیں تو یہ کہاں پلان ہوتی ہیں؟ یونیورسٹیز میں. That's in the university and that's a surprise. ہم اس نوٹ پہ چھوڑتے ہیں, اس پہ کبھی ٹاپک رکھیں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ کیسے یونیورسٹی میں ہر چیز پلان ہوتی ہے. بیرون ممالک میں, امریکہ میں خصوصی طور پہ جو سارا ماڈل ہے, جو سارے ملک کی معیشت کا دار و مدار ہے, جو طے پا رہا ہوتا ہے وہ یونیورسٹی میں ہو رہا ہوتا ہے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب, تھینک یو. اور پھر انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. وش یو آل دا بیسٹ ود دا ریسرچ اینڈ فار دا ریسرچ, اور نیو ٹیک کے ساتھ بھی ہماری نیک تمنائیں ہیں. ایک بریک یہاں پر آ گیا ہے خواتین و حضرات. بریک کے بعد آپ جانتے ہی ہیں کہ جمعے کا دن ہے, جمعے کی خصوصی ڈسکشن ہوتی ہے, اس حوالے سے مہمانوں سے آپ کا تعارف کروائیں گے آفٹر دا بریک. ویلکم بیک خواتین و حضرات. اور حمد باری تعالیٰ آپ نے سنی گوہر رانا کی آواز میں, بہت ہی خوبصورت انداز اور بہت ہی منفرد اور خوبصورت الفاظ. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. ہمارے ساتھ اس وقت مفتی صادق نقشبندی موجود ہیں. السلام علیکم مفتی صاحب, کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ اور مفتی صاحب سے آج ہم نے ان کو مدعو کیا, جب بھی آپ تشریف لاتے ہیں ہم مختلف معاملات پہ ڈسکشن بھی کرتے ہیں, دینی معاملات پہ, اور اس کے علاوہ جو دینی طریقے سے اگر آپ علاج چاہتے ہیں, کوئی ایسی بے ترتیبی ہے, کوئی ایسی بد نظمی ہے زندگی میں, کوئی ایسا مسئلہ ہے جو آپ سمجھتے ہیں کہ دینی طور پر جس کے بارے میں سوال کیا جا سکتا ہے, پوچھا جا سکتا ہے, اور اس کے حوالے سے کوئی سلوشن جو ہے وہ آپ کو مل سکتا ہے, تو آپ ضرور ہمیں کال کر سکتے ہیں آپ سے, اور آپ مفتی صاحب سے جان سکتے ہیں. مفتی صاحب, آج کل زیادہ تر کیا معاملات لے کے لوگ آپ کے پاس آ رہے ہیں؟ دو مسائل, خاص کر 3-4 مسائل کے لیے زیادہ تو لوگ آ رہے ہیں. اس میں ایک مسئلہ آ رہا ہے رشتوں کے حوالے سے, کہ بھائی بیٹیوں کا رشتہ نہیں ہو رہا. عام طور پر لوگ اس لیے آ رہے ہیں. اچھا, یہاں میں ایک بات عرض کروں. حضور فرماتے ہیں, ترمذی شریف کی حدیث ہے, اذا اتاکم من ترضون دینہ و امانتہ فزوجوہ والا تفعلوہ تکن فتنۃ فی الارض فساد کبیر. حضور نے فرمایا, ہمارے یہاں کسی بیٹی کا رشتہ آتا ہے تو ہم کہتے ہیں تم وہ کماتا کیا ہے, اور اپنا گھر ہے, اللہ پر توکل ہمارا کمزور ہو چکا ہے. بالکل. جبکہ اللہ رب ذوالجلال نے جب قرآن میں خود فرمایا, ان یکونوا فقراء یغنہم اللہ من فضلہ, اللہ نے فرمایا کہ نکاح کرو, اور اگلے حصے میں فرمایا کہ اگر تنگ دست ہو تو نکاح کرو, اللہ اپنے فضل سے غنی کر دے گا. تو اس کا مطلب یہ کمانے کے حوالے سے معیار رشتہ نہیں بنانا چاہیے. اور اسی وجہ سے ہمارے ہاں پر اگر وہ معیار رشتہ کمائی آمدنی کی بیس پر مناتے ہیں, تو اگر لڑکی کی آمدنی کم ہے تو اس رشتے کو منع کرتے, اور بسبب اس کے کہ وہ رشتے والا لڑکا جو ہے وہ ایماندار پرہیزگار لڑکا ہے, پھر بھی منع کر دیتے ہیں. اب حضور نے کہا تمہارے پاس کوئی ایسا رشتہ آئے جو رشتے میں جو ہے وہ دیندار ہو, پاسدار ہو, تو حضور نے فرمایا کر دو رشتہ, فزوجوہ, کر دو. وَإِلَّا تَفْعَلُوهُ, یا رسول اللہ کا نہیں کرے, فرمایا تَكُنْ فِتْنَةٌ فِي الْأَرْضِ فَسَادٌ كَبِيرٌ. تو پھر ایسی صورت میں وہ فساد میں, اور بڑے فساد میں, فساد کبیر فرمایا, بڑے فساد میں مبتلا ہوں گے, بڑے فتنے میں مبتلا ہوں گے. تو پھر کیا ہوتا ہے کہ آج کل ہمارے یہاں جب بیٹیوں کا رشتہ آتا ہے, تو آج کل ہمارے یہاں اگر دیکھا جائے معاشرے کے اندر, جو یونیورسٹیز کے اندر بچیاں زیادہ پڑھ رہی ہیں, وہاں پر لڑکے کم پڑھ رہے ہیں. لڑکے جو ہے وہ کمائی کے حوالے سے یا کچھ اس طرح میں لگ جاتے ہیں. تو اب معیار یہ بن جاتا ہے کہ یہ لڑکی جو ہے اس نے ماسٹر کیا ہوا ہے, وہ لڑکا میٹرک کیا ہوا ہے, اس لیے ریجیکٹ کر دیتے ہیں. تو اس لیے ایک مسئلہ جو آج کل لوگ جو پریشان ہو کر زیادہ تر آتے ہیں وہ رشتوں کے حوالے سے آتے ہیں, اور اسی طرح روزی کے حوالے سے لوگ پریشان ہیں آج کل, اور پھر مہنگائی بڑھ گئی ہے تو روزی کے حوالے سے پریشان, یہ بھی آج کل کچھ زیادہ ہی آ رہے ہیں. جی جی. تو کال آپ ہمیں کر سکتے ہیں اور اس حوالے سے جان سکتے ہیں کوئی بھی مسئلہ آپ کا ہے. اچھا, رشتوں کی بات جس طرح آپ نے کی, تو اس میں اگر آسانی ہو اور بہتری ہو, اس کے لیے کیا پڑھنا چاہیے؟ ویسے تو رشتوں کے حوالے سے کئی وظائف ہیں. اس میں ایک وظیفہ یہ ہے
جو سورہ یاسین شریف کے اندر یہ آیت مقدسہ ہے، سبحان الذی خلق الازواج کلھا مما تنبت الارض ومن انفسهم مما لا يعلمون، یہ آیت مقدسہ کو اگر کسی کے رشتے میں بد نظری ہو گئی ہو، چونکہ بعض دفعہ رشتے میں بندش ضروری نہیں ہوتی، بعض دفعہ جو ہے اس کے رشتے میں جو ہے بد نظری ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے اس کا رشتے میں رکاوٹ آ جاتی ہے، بعض دفعہ بندش ہو جاتی ہے، تو ایسی صورت میں اس آیت مقدسہ کو نارملی پڑھنا ہو تو 111 دفعہ پڑھا جائے، اور اگر کسی کی بندشوں کی حوالے سے شدت زیادہ ہے تو پھر 313 دفعہ پڑھا جائے اس آیت مقدسہ کو جو یاسین شریف میں ہے، کیونکہ اس میں آیا سبحان الذی خلق الازواج، پاک ہے وہ ذات جس نے جوڑوں کو تخلیق فرمایا، تو اب یہاں پر جوڑے کا ذکر آیا، پھر وہ جو زمین سے جس طرح جو ہے وہ نباتات نکلتی اس طرح وہ آیا ہے وہ، تو اب اس میں چونکہ جوڑوں کا ذکر آیا اور اس آیت کو پڑھنے پر جوڑی بن جائے گی، جوڑی بن جائے گی۔ اور مجھے یاد ہے آپ نے لاسٹ ویک جب آپ آئے تھے تو آپ نے سورہ فتح کا بھی بتایا تھا ایک، جس میں اگر آپ کے کوئی ایسی خواہشات ہیں، کوئی ایسی دعائیں ہیں جو قبول ہوں، اس کے لیے آپ نے جو بتایا تھا وہ آج دوبارہ بتا دیجیے گا کالر کے بعد۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، جمعہ مبارک ہو نصر صاحب۔ جی جمعہ مبارک، کیا ہے صاحب، کیسے ہیں آپ؟ بہت مفتی صاحب کو بہت سلام، ہم ان سے بہت سیکھتے ہیں، اور جو علامہ اقبال خودی کا انہوں نے پڑھا واقعی بہت بہت روح پرور جسے کہتے ہیں، وہ اچھا لگا بہت سن کے، بڑے سے بات۔ اچھا مفتی صاحب سے میرا سوال یہ، دو سوال ہیں میرے، ایک تو یہ ہے کہ دیکھیں ہم آیت کریمہ کا ورد کرواتے ہیں جب پڑھتے ہیں تو ایک میں نے ایک مفتی صاحب سنا کہ اس کی تاثیر گرم ہوتی ہے تو اس سے پہلے درود پڑھنا، اس کے بعد درود پڑھنا لازم ہے۔ اچھا اور بھی مختلف وظائف کے بارے میں سنا جائے کہ پہلے درود پڑھنا چاہیے، اس کی ایک تو وجہ بتائیے کہ اس کی کیا وجہ ہے۔ دوسری ایک سوال یہ ہے کہ آج کل بہت سارے لوگ مسئلے کا شکار ہوتے ہیں اور وہ ایسے لوگوں کے پاس چلے جاتے ہیں جو ان کے عقائد کو خراب کر دیتے ہیں، اسپیشلی میں نے کچھ لوگوں کو دیکھا ہے، اور یہ مجھے خاص طور پہ اس کا جواب ضرور چاہیے کہ لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارے وہاں موکل ہیں، یہ موکلوں کی حقیقت کیا ہے اور واقعی کسی کے اس طرح کے موکل ہوتے ہیں جو ان سے ہر کام کرا لیتے ہیں؟ یہ میرا سوال ہے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بہت اچھا سوال ہے، تھینک یو سو مچ۔ آیت کریمہ، دیکھیں آیت کریمہ وہ ہے جس کے بارے میں حضرت یونس علیہ السلام جب مچھلی کے پیٹ میں، جی مچھلی کے پیٹ میں تھے، اور آپ نے جو ہے وہ اللہ جو ہے وہ حکم الہی کے تحت جو ہے وہ مچھلی کے پیٹ میں 40 دن تک رہے، پھر آپ نے اپنی زبان میں جو الفاظ فرمائے تھے جس کو عربی میں ہم آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اور وہ آیت کریمہ جب یونس علیہ السلام نے پڑھا تو اللہ رب الجلال کے حکم سے آپ کو مچھلی نے جو ہے وہ باہر نکال دیا، یعنی جو ہے وہ منہ سے باہر نکال دیا۔ دوسری بات، وہ 40 دن تک جو ہے وہ مچھلی نے منہ کو بند نہیں کیا تھا، کیونکہ منہ کو بند کر دیتی تو وہ وہاں وہ جب ہم کچھ پیٹ منہ میں ڈالتے ہیں اور اندر جاتا ہے اس کے بعد منہ بند ہوتا ہے تو پھر نظام ہضم شروع ہو جاتا ہے، تو 40 دن تک وہ آپ کی حفاظت کے لیے منہ کو کھلا رکھا۔ اور وہ آیت کریمہ کے بارے میں بڑی اس کی فضیلتیں ہیں کہ حضور نے فرمایا کہ جو حالت بیماری میں اگر اس کو پڑھے تو اس صورت میں اس کو پڑھنے پر اللہ رب الجلال اگر اس بیماری میں اگر اس کو پڑھنے میں 3 مرتبہ پڑھنے پر اس بیماری میں اگر وصال ہو جائے تو مقام شہادت ملتی ہے، اور اگر بندہ جو ہے اگر اس میں شفا یاب ہو جائے تو اللہ اس کے صغیرہ گناہوں کو معاف فرماتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اس آیت مقدسہ چونکہ الفاظ کی تاثیرات ہوتی ہیں، کچھ الفاظ میں جلال کی تاثیر ہوتی، بعض الفاظ میں جمال کی تاثیر ہوتی ہے، بعض اسموں میں جلال کی تاثیر ہوتی ہے، جلال سے مراد اس کے اندر ایسی صفات ہوتی ہے جس کی وجہ سے بندے کے اندر جلالی کیفیات آتی ہے، تو اس صورت میں آیت کریمہ کے بارے میں بزرگوں نے فرمایا کہ اس کے اندر جلال ہے، اس لیے پہلی بات تو یہ کہ بغیر اجازت اس کو نہ پڑھا جائے۔ اچھا، دوسرا یہ کہ پڑھا جائے تو ایسی شخصیت سے پڑھا جائے کہ جو اس کا عامل ہو اور اس نے باقاعدہ اس پر ریاضت کی ہو، کیونکہ وجہ اس کی یہ کہ آج ہمیں فون کر کے کئی دفعہ کئی لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں اس کی اجازت دیتے ہیں، اب ہر چیز کے ہم عامل تھوڑی ہوتے ہیں بھائی، بعض جو ہوتا ہے کہ بندہ 10 چیزیں کر رہا ہے مگر 50 چیزیں موجود ہیں۔ کالر بھی ہمارے ساتھ ہیں لیکن اس کا ترجمہ بڑا خوبصورت ہے، لا الہ الا انت سبحانک، کہ کوئی معبود نہیں سوائے تیرے، سبحانک تو پاک ہے، انی کنت من الظالمین، میں ہی ظالموں میں سے ہوں۔ اب یہاں پر کیا ہے، دو کوالٹیز ہیں۔ کالر لے لیں، اس کے بعد پھر اس پہ بات کرتے ہیں، کیونکہ یہ مجھے بھی یحییٰ صاحب کی طرح یہ سمجھ نہیں آتا کہ اس میں اجازت کی کیا ضرورت ہے، جب ہم اللہ کی تعریف کر رہے ہیں اور اپنے بارے میں ہی کہہ رہے ہیں کہ میں ظالموں میں سے ہوں، اور اس کا ورد کریں اور اللہ سے اگر دعا مانگیں تو پھر اجازت کی کیا بات ہے، اس کو ضرور آپ کلیریفائی کیجیے گا۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم۔ جی کون ہے ہمارے ساتھ؟ عتیقہ گجرانوالہ سے۔ جی عتیقہ صاحبہ بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ میرا یہ سوال ہے کہ ہماری شادی کو 13 سال ہو گیا لیکن اولاد نہیں ہے۔ اچھا، کچھ پوچھنا ہے آپ نے ان سے؟
عتیقہ نام ہے ان کا. شوہر کا نام بتا دیں. شوہر کا نام کیا ہے آپ کے؟ اعجاز احمد. سوری؟ اعجاز احمد. اعجاز احمد. ٹھیک ہے, آن ایئر آپ کو بتاتے ہیں عتیقہ اس حوالے سے. دیکھیں, ایک تو یہ ہے کہ اگر اس کو مختصر انداز میں جیسے 3 دفعہ یا 11 دفعہ یا 111 دفعہ اس کو پڑھا جائے تو یہ تو حضور کی تعلیم ہے, امت محمدی کو نبی پاک کی طرف سے تعلیم ہے, تو پڑھا جا سکتا ہے. مگر جب اس کو ہزاروں کی تعداد میں پڑھا جائے, یعنی کوئی خاص تعداد میں پڑھ رہے ہیں آپ, چلہ کیا جائے, تو اس کے لیے پھر اجازت ضروری ہوتی ہے. ٹھیک ہے, جی کوئی کال آ رہی ہے؟ نہیں. اچھا, اس لیے جو ہے نا ایسے بھی اشخاص ہیں جو 21 ہزار دفعہ ایک دن میں پڑھا کرتے ہیں اور کئی سالوں سے پڑھتے آ رہے ہیں. ان کو بزرگوں نے اجازت دی کہ وہ قبرستان میں جا کر کئی سال انہوں نے اجازت کی. کئی ایسے ہیں جنہوں نے جو ہے وہ سمندروں میں جا کر اس کی ریاضتیں کی ہیں. اب اس کے لیے جو اس کا روحانی پاور اور پھر اس سے انہوں نے جو تصرفات کیے اللہ کے عطا سے, تو اس کے لیے اگر آیت کریمہ کو بھی اگر بندہ اپنے مقاصد زندگی میں اگر اس کو 111 یا 313 دفعہ اگر پڑھا جائے اور مقصد کو ذہن میں رکھ کر پڑھا جائے, تو بزرگ فرماتے اس کی جو حاجت ہوگی, جو پریشانی ہوگی, جو مسائل ہوں گے, جس طرح کے بھی مسائل ہوں گے, خواہ وہ معاشی مسائل ہو, خواہ وہ کاروباری مسائل ہو, گھریلو مسائل ہو, رشتوں کے مسائل ہو, ہر مسئلے کے لیے آیت کریمہ بڑا کارآمد ہوتا ہے. تو اس کے لیے جیسے 111 یا 313 دفعہ پڑھنا یہ زیادہ اچھا رہتا ہے. ٹھیک ہے, یہاں پر ایک بریک آ گیا. بریک کے بعد آپ عتیقہ صاحبہ کے حوالے سے بھی بتائیں گے, اور یحییٰ صاحب نے جو موکل والا سوال کیا تھا وہ بھی بڑا امپورٹنٹ تھا. درود شریف جو آگے پیچھے لگتا ہے, جی وہ یہ آپ بھی جو کامنٹ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک. اور ہمارے ساتھ گوہر رانا صاحب موجود ہیں, ہمارے ساتھ مفتی صادق نقشبندی صاحب موجود ہیں. کالر نے سوال کیا جس میں عتیقہ صاحبہ نے پہلے سوال کیا تھا اور اولاد کی بات کی تھی, تو ان کا جواب آپ پہلے دے دیجئے. ہاں, اس سے پہلے تو یہ کہ ان کی اولاد کے حوالے سے ویسے سچویشن بڑی آؤٹ ہے ان کی عتیقہ صاحبہ کی. اس کے لیے ان کو خالی میں اجازت دے رہا ہوں, باقی عمومی اجازت اس مسئلے کی اجازت نہیں ہوگی, کیونکہ بعض چیزوں کا یہ ہوتا ہے کہ اس کے لیے جو ہے نا کچھ اچھا پاور والی اجازت دی جاتی ہے, مگر وہ ہر بندہ اس پاور کو یعنی کہ برداشت کرنا یا اس کی جو ہے نا عمومی اجازتیں نہیں ہوتی ہیں. وہ یہ ہے کہ سورہ مزمل شریف کو 40 مرتبہ 2 چھواروں پر پڑھیں, اور وہ پڑھنے کے بعد مقصد کو ذہن میں رکھ کر پڑھیں, اور اس کے بعد وہ 2 چھواروں پر دم کریں, اور 1 گلاس یا حسب توفیق جو دودھ ہو اس میں پکا کر وہ کھا لیا کریں. ایک ہسبینڈ کھائیں, ایک ان کی بینڈ کھائیں, یعنی کہ بینڈ سے مراد وائف کھائیں, یعنی ہسبینڈ. تو ایک تو یہ کریں, اور اس کو یہ نہیں کہ 40 یا 50 دن کر کے چھوڑ دیں, چونکہ روحانی اشارہ یہ آ رہا ہے کہ یہ کم سے کم تقریباً یہ کنٹینیو رکھیں, کم سے کم 2-3 سال رکھنا پڑے گا, تب جا کر 60-70% ان کی امید اولاد کے حوالے سے چانسز بن رہے ہیں. تو ایک تو یہ آ رہا ہے. دوسرا یہ ہے کہ یحییٰ صاحب نے جو سوال کیا تھا, یحییٰ صاحب سے پہلے ہمیں بشرا صاحبہ نے بیٹی کے لیے رشتوں کی بات کی تھی. ہاں, تو ایک سوال ایک تو رشتے کے حوالے سے جو آیا تھا اس میں تو بندش کا اشارہ آ رہا تھا. تو اس کے لیے اگر سورہ اخلاص کو قل اللہ شریف کو اگر 313 دفعہ پڑھیں, کیونکہ ان کا جو ہے رشتے کی شدت زیادہ تھی. ویسے مفتی صاحب یہ اتنے لوگ بندش کرنے والے ہیں کون؟ مطلب اتنی بندش ہوتی ہے آج کل, جیسے یہ ہے کہ کوئی کام نہیں ہو رہا, اولاد ہے اور یہ ساری چیزیں, اور ہم کہتے ہیں کہ کسی کے پاس ٹائم نہیں ہے, ایک دوسرے کے سے فون کرنے کا ٹائم نہیں ہے, تو یہ بندش کا ٹائم کیسے نکالتے ہیں لوگ؟ دیکھیں, ایک بات تو یہ ہے کہ نقصان پہنچانا آسان ہو گیا ہے جی, اور مسئلوں کو حل کرنا مشکل ہو گیا ہے. تو جو لوگ توڑ کرتے ہیں وہ تو مستند ملتے نہیں ہیں, یہ بندش کرنے والے مستند کہاں سے مل جاتے ہیں؟ دیکھیے, ہر دور میں شر کی تعداد زیادہ ہوتی ہے. جنات میں بھی شر کی تعداد زیادہ ہے, انسانوں میں بھی شر کی تعداد زیادہ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آج کل کا دور ایسا ہے کہ جو یہ کہتا ہے کہ بھائی آج کل تو جادوگر ملتے نہیں ہیں, تو آج کل دیکھیں مسئلہ ہے کہ جو فیلڈ والا ہوتا ہے نا, اب جیسے یہ نعت خوان کی فیلڈ ہے, ان کو پتا ہے کہ کتنے نعت خوان کہاں ہیں, ان کو پتا ہوگا. آپ کو ہوسٹ اور یہ جو سوشل حوالے سے آپ کو معلومات ہوگی. آج کے دور میں مجھے تو بتاتے ہیں, کئی ایسی لیڈیز آ کر کہتی ہیں کہ بھائی فلاں علاقے کے اندر تو فلاں گلی میں بیٹھی ہوئی ہیں, جادوگرنی بیٹھی ہوئی ہیں, جادوگر بیٹھے ہوئے ہیں. اچھا بھائی, ہم تو کہتے ہیں وہ علاقہ کھانے میں بڑا مشہور ہے. اب میں نام لینا مناسب نہیں سمجھتا. نہیں, ہمیں آپ میسج کریں, ای میل کریں, ہمیں بتائیں, ہم ان کا انٹرویو کریں. اللہ بچائے. اور شر کو جتنا بھی
زیادہ بتانا ہی مناسب نہیں ہوتا کہ بھئی اگر کسی نے کوئی غلط بات کری تو لوگ سوشل میڈیا میں شروع ہو جاتے ہیں، یہ ہو جاتا ہے. ہمیں تو بزرگوں نے کہا کہ وہ جو شر کی بات کر رہا ہے اس کو خاموش ہو جاؤ تو وہ ویسے ہی دب جائے گا. تو ایسی صورت میں ہمیں بتاتے ہیں فلاں جو ہے جگہ علاقے میں فلاں جادوگر بیٹھے ہوئے، فلاں وہ بیٹھے ہوئے. تو آج کے دور میں جو ہے نیک کو اور اچھوں کو تلاش کرنا مشکل ہو گیا، شر آپ کو ہر جگہ مل جائے گی. ٹھیک ہے. اچھا بشرا صاحبہ کا یہی سوال تھا اور یہی جواب تھا جو آپ نے کل اولاد کے حوالے سے. نہیں، وہ عتیقہ کے اولاد کا مسئلہ تھا جو میں نے بتا دیا، اور بشرا کے حوالے سے یہ تھا جو آپ نے بشرا نام تھا یا سعدیہ؟ جی بشرا بیٹی کا نام سعدیہ تھا، وہ رشتے کا پرابلم تھا. سعدیہ کے حوالے سے تھا، وہ بندش آ رہی تھی رشتے کی. سورہ اخلاص کو 313 دفعہ پڑھیں، کنٹینیو پڑھیں، جو کہ بندش کی شدت زیادہ ہے. اور کسی نے مجھ سے ایک سوال کیا کہ بندش کے بارے میں قرآن سے ثبوت دیجیے کہ کوئی ایسے لوگ ہیں جو یہ بعد میں، کیونکہ کالر بھی ہوں گے، ان کا سوال کا جواب ہو گیا کمپلیٹ. کالر سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ہاں جی، کون؟ مجھے اپنی بیٹی کے بارے میں معلوم کرنا تھا. میری بیٹی کی شادی کو تقریباً 1 سال ہو گیا ہے. اس کا نام علینا ہے، اور لائک ان کے 3-4 مہینے بعد ہی جو ہے وہ شوہر نے مار پیٹ، ساس کی مداخلت کی، مطلب میاں بیوی اگر کمرے میں لیٹے ہیں تو وہ دروازہ کھول کے اندر آ جاتی تھیں، بھائی اسی طرح بلا اجازت کمرے میں آ جاتے تھے، اور پھر شوہر نے مارنا پیٹنا بھی شروع کر دیا اپنے گھر والے کے پہنے سے. تو ہم ان کی علیحدگی کروانا چاہ رہے ہیں. مطلب یہ کہ وہ 4 مہینے سے میرے گھر ہی آ کے بیٹھی ہیں، تو ان کے بارے میں پتہ کرنا تھا کہ مطلب اللہ اگر علیحدگی ہو جاتی ہے، اور کوئی دعا کرنی تھی کہ اللہ تعالیٰ بہتر جگہ پھر اس کا نصیب کھول دے. پڑھی لکھی ہے میری بچی، MBBS ہے، لیکن ان لوگوں کا سلوک بالکل جیسے ہمارے یہاں ماسیوں کے ساتھ ہوا کیا جاتا ہے اس قسم کا شروع ہو گیا تھا. تو اس کے لیے مجھے پتہ کرنا تھا. ضرور ضرور آنر بتا دیتے ہیں ہم فرا صاحبہ آپ کو. تو اب ظاہر ہے کہ اس کی ڈلیوری کے بعد ہی اس کی خلا مؤثر ہوگی جو ہمیں عالم نے بتایا. تو اس کے بعد کے لیے کچھ مجھے پڑھنے کو یا بچی کو پڑھنے کو بتا دیں کہ اللہ تعالیٰ بہتری کر دیں آئندہ اس کے حق میں. انشاءاللہ انشاءاللہ ابھی 2 مہینے پہلے، تو کافی پریشانی میں ہم لوگ. اللہ بہتر کرے گا. اور پڑھی لکھی ہے تو میں تو آپ سے گزارش کروں گی کہ اس کو جو وہ پروفیشن ہے اس کا ڈاکٹر ہے، وہ اسے وہ پریکٹس کرنے دیجیے، اور اسے کہیے کہ وہ پریکٹس کرے. انشاءاللہ تعالیٰ چیزیں اور آسان ہوں گی. مفتی صاحب آپ کو بتائیں گے. لیکن جس نے اتنی تگ و دو کی ہو اور ایسا درجہ کسی کو ملا ہو تو اسے پریکٹس کرنا چاہیے. اور اب تو جب ایک اور جان ان کے ساتھ جڑ جائے گی، بچہ بھی آ جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ، تو پھر تو میرے خیال میں اور بہتر ہے کہ یہ اپنا کام کریں اور اپنے کریئر پہ فوکس کریں. تھینک یو سو مچ. جی، پہلی بات میں یہ عرض کروں گا کہ اس طرح کا معاملہ ہے کہ ایک تو لائف اس طرح کی باتیں کرنا کہ بھی علیحدگی کرنا، اس طرح کا جو ہے نہ شرعاً اجازت ہوتی ہے نہ اخلاقاً اس طرح کی باتیں کی جاتی ہیں. ایک تو یہ. دوسری بات یہ ہے کہ قرآن نے فرمایا کہ اگر آپس میں کہ وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَابْعَثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا إِنْ يُرِيدَا إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا. تو اگر اختلاف ہو جائے آپس میں تو قرآن نے کہا کہ لڑکی والوں میں سے بھی کوئی ایک سرپرست آ کر بیٹھے، لڑکے والوں میں سے بھی ایک سرپرست آ کر بیٹھے، اور ان دونوں کے یا ان کی فیملی میں جو کچھ بھی اختلافات ہیں اس کو دور کرنے کی کوشش کریں، مذاکرات سے اور کچھ اخلاق سے، کچھ حکمت سے، اور جو ہے وہ کرے. آج کل ہمارے معاشرے میں یہ طلاق کا سلسلہ بہت تیزی سے بڑھتا جا رہا ہے، اور اسی وجہ سے جو ہے وہ مسائل بڑھ رہے ہیں. قرآن نے تو کہا وَجَادِلْهُمْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. جانی دشمن بھی ہو تو اتنے اخلاق سے چلو کہ وہ گہرا دوست بن جائے. اس آیت سے پتہ چلا کہ جانی دشمن کو بھی آپ گہرا دوست بنا سکتے. تو جب آپ کو اخلاق، اخلاص اور حکمت اور ان تمام چیزوں کو لے کر چلیں تو پھر اس صورت میں معاملات بن سکتا ہے. ہاں اگر ہر حال میں وہ ہو رہا ہو تو پھر کوئی نہ کوئی ڈیسیجن لیا جائے. ہاں تو مفتی صاحب ہر حال میں ہی ہو رہا ہے میرے خیال میں، کیونکہ وہ مار پیٹ کر رہے ہیں. ہاں مار پیٹ کر رہے ہیں. اور دیکھیں اب حالات ایسے ہو گئے ہیں، آپ کی بات بالکل بجا ہے، اور ظاہر ہے آپ گھر جوڑنے کی بات کر رہے ہیں، لیکن ہمارے یہاں حالات ایسے ہو گئے ہیں کہ 2-3 دفعہ ایسے کیسز ہوئے، ماں باپ نے یہی کہا کہ جی گھر جوڑو، واپس چلی گئی، اور پھر خدا نخواستہ اس گھر سے لاش ہی باہر آئی ہے. ایسے ہم تو نیوز چینل ہیں، ہم نے تو بہت سارے کیسز ایسے دکھائے ہیں جس میں بتائے ہیں، جس میں لڑکی کتنی دفعہ اپنے گھر والوں کے پاس جاتی ہے. گور صاحب آپ نے بھی سنا ہوگا. اور یہ مار پیٹ اور ایسے معاملات کے بعد
जहाँ कहीं हो सकती होगी, भाई अभी तो हम टीवी पे सुन रहे हैं, जो हम बता सकते हैं वो आपको बता रहे हैं कि उससे जान से बढ़कर तो नहीं है। अगर कोई ऐसे मामलात आ गए हैं, कोई इतनी ज़्यादा आपस में पेचीदगियाँ हो गई हैं, तो फिर मेरे ख्याल में मुश्किल हो जाती है। मेरी बहन बात यह है कि मैं ऐसे का जवाब फ़िलहाल लाइव नहीं दूंगा, ये मुझे कॉल करें और पहले मैं सूरत हाल में पहले पूरी जांचेंगे और उसके बाद बताएंगे, चेक करूंगा, फिर उसके बारे में आता है कि रूहानी मुझे जो हुक्म आएगा उसके मुताबिक इनको मशवरा दूंगा। और मैं सिर्फ यहाँ पर एक छोटी सी बात इससे हट के कहना चाह रही हूँ, मुफ्ती साहब से तो ज़ाहिर दीन के मामले पे आप सवाल कर सकते हैं कि अगर कोई लड़की पढ़ी लिखी है उसे परसू करने दें, उसका करियर, एक शादी ख़त्म करके फिर दूसरी फ़ौरन करना, ये वो टाइम दें, इस शादी में भी टाइम दे सकते हैं और अगला कोई फ़ैसला करने से पहले भी टाइम दे सकते हैं। तो अगर टाइम देंगे और थोड़ा सा अपने करियर की तरफ तवज्जो करेगी, थोड़ा सा खुद कफ़ील होने की कोशिश करेगी, तो हो सकता है कि मामलात और बेहतर हो जाएं। कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, और हमारे साथ हैं शमीम साहिबा। आप टीवी से सुन रही हैं, डिले आएगा आपको, आप फ़ोन से सुनिए। जी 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 जी, मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। जी जी, मेरी बेटी भी माशाल्लाह 30 साल की हो गई है जी। तो भी जी रिश्ते का इतना मसला बना हुआ है, जो भी आता है देख के चले जाता है, दोबारा जवाब नहीं देता कोई भी। और दूसरा, मेरे सब बच्चों की नौकरियों के इतने मसले मसाइल बने हुए हैं, एक बच्चे की प्रमोशन रुक गई है, एक बच्चे की नौकरी खत्म हो गई है, माशाल्लाह 4 बेटे हैं, मियाँ की डेथ हो गई हुई है, तो कोई मसला घर का हल ही नहीं हो रहा, घर में परेशानी परेशानी। एक बच्ची है मेरी नवासी, उसे कैंसर हो गया, 4 साल की बच्ची है, वो उसके लिए इतनी परेशानी, सारा दिन उसकी परेशानी में रहता है। मैं उसके बारे में पता करना चाह रही हूँ कि घर में क्या मसले मसाइल चल रहे हैं मेरे। ठीक है, पूरे घर पे ऑन एयर बात करते हैं। पूरे घर पर जादू नज़र आ रहा है। और साथ में ये है कि अब मैं थोड़ा इसका रूहानी थोड़ा सा देखकर मुझे जवाब आता है, बताता हूँ। देखिए, पहली बात ये कि रूहानी तौर पर ऐसे वज़ाइफ, रूहानी तरीक़े होते हैं जिसमें अगर शोहर फसादी है, लड़ाका है, सास जो है या नंद है, ऐसे या जिठानी है या देवरानी है जो नफ़रत करते हैं, साजिश करते हैं, फसाद करते हैं, तो रूहानी वज़ाइफ से रूहानी उस करके उनको अपने साथ मानूस किया जा सकता है। और ऐसा कि वो उनके साथ हम मिजाज बन सकते हैं, ये सब चीज़ें हो सकती हैं। फ़ाइनल लेवल लिए जाए, घर जो है वो ताल्लुक़ ख़त्म करना, तलाक़ वाला मामला, वो फ़ाइनल डिसीजन हो। और यहाँ पर क्या होता है, हमारे माशरे में होता है कि बेटियों को माएँ या बाप शेयर देते हैं कि बेटा कोई मसला नहीं। देखें, माँ बाप को अपने बेटी के लिए सपोर्ट रखना चाहिए, उसके दुख में उसको एहसास दिलाना चाहिए, बेटा हमने ऐसा नहीं किया कि अब तुम्हारी लाश आएगी, ऐसा नहीं है, मगर उनको उनका माइंड बनाए कि घर में बसें। क्योंकि वजह यह है कि यहाँ बेटी के हिसाब से रहती है, वहाँ जाकर बहू बन जाती है, तो वैसे भी माहौल का बड़ा असर होता है। तो एक तो ये ज़हन में रखा जाए। दूसरा ये है, जब तक आप रूहानी तौर पे उनको देख भी लीजिए, आप, मुझे लग रहा है काफ़ी सारी जगहों पे कमेंट करना चाहते हैं या जनरली इंसान बात सुनता है? मैं बस ये सवालात सुन के बस अजीब सा फील हो रहा है। सबसे पहले तो जो कॉल्स कर रही हैं उनको भी सबसे पहले ये सवाल उनसे मेरा है, वो लोग नमाज के पाबंद हैं, ये लोग नमाज की पाबंदी कर रहे हैं या कुरान खोल रहे हैं। असल चीज़ ये है, जैसे अजहर साहब फरमा रहे हैं जादू ये वो, खैर वो इनकी अपनी फील्ड है। हाँ, असल चीज़ ये होती है कि शरअ के ख़िलाफ़ जो काम हो रहा होता है जी, तो उसका अपोजिट जो है ना उस बंदों पर आता है, हाँ, तो उससे उनकी तंगी जो है ना हो जाती है। नमाज की पाबंदी नहीं होती, कुरान खोलते नहीं है, ठीक है ना, बस कोई मसला आता है मुझे ये वज़ाइफ देती हैं, सारे वज़ाइफ कुरान में मौजूद हैं। तो अगर अलिफ लाम मीम से लेकर वन्नास तक अगर आप कुरान पढ़ेंगे, अगर आपने रोज़ाना 2 रुकू भी पढ़ लिए तो अल्लाह पाक आपके लिए बरकतें देगा, रहमत और देगा। कितनी खूबसूरत, नमाज़ें पढ़ नहीं रहे, मेरी बेटी का रिश्ता नहीं हो रहा, बेटी भी नमाज नहीं पढ़ रही होगी, अगर पढ़ रही मुझे नहीं पता, मैं ऐसे कमेंट नहीं कर सकता, लेकिन बस ये है कि आप नमाज़ों की पाबंदी करें, कुरान खोलें, अल्लाह पाक आप लोगों के घर से ये जो शर है ये हटा देगा इंशाल्लाह। और मैंने ये हमेशा हम घर में भी डिस्कशन करते हैं, तो इतनी खूबसूरत बात मुझे ये लगती है कि जब आप कुरान पढ़ते हैं ना तो सारे फरिश्ते आके आपके इर्द गिर्द बैठ जाते हैं। मैं मदरसे जाता था, ये कितनी खूबसूरत बात है। बात सुने, मैं मदरसे जाता था, मेरे उस्ताद गिरामी फरमाया कि बेटा जब तुम घर से निकलते हो तो फरिश्तों के परों पे चल कर आते हो और उनके परों पे चल के घर जाते हो। कितनी बड़ी बात है कुरान पढ़ने वाले की। तो अल्लाह पाक से आप लोग कुरान पढ़ के दुआ करें, अल्लाह पाक क्यों नहीं सुनेगा। वो हमारे याया साहब का सवाल था दुरूद शरीफ के हवाले से, तो ऊपर नीचे दुरूद शरीफ लगाने का जो तरीक़ेकार है वो ये है कि अल्लाह पाक जल्दी सुनता है, क्योंकि अगर किसी के रेफरेंस से बात जाती है, उसके महबूब के रेफरेंस से बात जाएगी
تو اللہ پاک سنے گا, لازمی سنے گا. اور ویسے ہی درود پاک پڑھنے کے تو درود پاک کی تو کیا اتنی برکت ہے. ہاں برکت ہے, تو اس کو ساتھ لگا دیا جائے تو سننے والا تو وہی ہے, ہر چیز پر قادر ہے. کچھ پڑھے بغیر بھی آپ اللہ تعالیٰ سے بات کرتے ہیں, صرف اللہ ہے, صرف اللہ ہے. اور پڑھے بغیر بھی مشکل میں ہوتے ہیں, آپ کسی جگہ کھڑے ہوتے ہیں, کہتے ہیں یا اللہ یہ چیز ہو جائے, صرف پکارتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کر دیتے ہیں. بہنوں سے ماؤں سے یہی گزارش ہے جو سوالات کر رہی ہیں کہ آپ لوگ نوکری کے لیے بھی کہہ رہی ہیں, تو آپ لوگ نماز فجر میں اٹھے ہیں, فجر کی نمازیں پڑھیں, روزی اس وقت اللہ تعالیٰ تہجد پڑھیں, نمازیں پڑھیں, اللہ کو راضی کریں, روزی بٹنے کا ٹائم ہے فجر اللہ کو میں, راضی کریں جی تو اللہ آپ کے تمام معاملات آسان کر دیں انشاءاللہ. آمین آمین. اور ایک کالر ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے, یحییٰ صاحب نے موکل کا بھی پوچھا تھا, وہ آپ نے جواب دینا ہے. آج کل سب کہتے ہیں میرے پاس ہیں اور میں کر سکتا ہوں. لے کر بتائیں یا پھر موکل کے بارے میں بتائیں؟ موکل کے بارے میں بھی بتائیں آج. جی ہمارے ساتھ کالر ہیں, السلام علیکم. ہاں جی وعلیکم السلام جی. اور ہمارے ساتھ ہیں جی میں شمائلہ کوثر بات کر رہی ہوں. جی شمائلہ. جی سمنا آباد سے. مجھے اپنے بیٹے کے بارے میں بات کرنی ہے. وہ 13 سال کا ہے, ٹھیک ہے, قرآن پاک ماشاء اللہ حفظ کر رہا ہے ماشاء اللہ, اور اس کا پڑھائی میں دل نہیں لگتا. ماشاء اللہ ذہین ہے, ایسی بات نہیں ہے, بس ہر وقت ہائپر رہتا ہے اور بہت غصہ دکھاتا ہے اور چیزیں اٹھا کے مار دے گا اور سچ بات کو نہیں کرے گا اور بس کوشش کرے گا میرے پاس پیسے ہوں. وہی بیٹے کا نام کیا ہے؟ جی جی ارمان رضا اس کا نام ہے. جی ارمان. اور گھر میں آپ دونوں میں سے میاں بیوی میں سے کون زیادہ غصہ کرتا ہے؟ اس کے بابا بہت زیادہ کرتے ہیں اور ان کے برعکس پھر مجھے بھی آ جاتا ہے. ایسے ہی ہوتا ہے میری دوست, یہ سب گھروں کا یہی ہے, اور اسی لیے پھر بچے بھی ویسے غصے والے ہیں یہ. لیکن اس کے بارے میں مفتی صاحب بتاتے ہیں آپ کو. بہت شکریہ آپ نے کال کیا. شمیم صاحبہ نے پوچھا نا, ان کے گھر میں بار بار جادو ہوتا جا رہا ہے. اچھا, جو ان سے پہلے شمائلہ سے پہلے جو کالر تھی شمیم صاحبہ, جن کے گھر میں, تو ظاہر ہے جب بار بار ہو رہا ہوتا ہے تو پھر مسئلے کا کوئی نتیجہ نہیں نکل پاتا. اچھا, جہاں پر وہ کہیں علاج کروائیں گے کچھ زور ٹوٹے گا, پھر مسائل ہو جائیں گے, پھر پریشانی ہو جائیں گی. اس کے لیے ایک کام یہ کریں کہ سورہ فلق سورہ ناس کو 313 دفعہ روزانہ پڑھیں, اور اس تصور کے ساتھ ساتھ روزی کا پرابلم ہو یا گھر کی پرابلم ہو, چونکہ اس صورت میں گھر میں بعض دفعہ لڑائیاں بھی ہوں گی, پریشانی بھی رہیں گی, الجھنیں بھی ہوں گی, تو 313 دفعہ سورہ فلق سورہ ناس پڑھ کر پانی میں دم کریں. گھر والے وہ پانی پیا کریں. اچھا, ایک بوتل میں دم کیا, اب وہ پانی گھر میں سب پی لیں, گھر میں چھڑکاؤ کرنا چاہیں تو وہ بھی کر لیں. اس طرح کریں. اگلے دن کے لیے نئی پانی اور پورا وہ پانی بالکل ختم کر دیں. ایک تو یہ کریں. دوسرا یہ کہ جس کا انہوں نے کینسر بتایا بچے کے حوالے سے, تو سورہ فاتحہ کو 100 مرتبہ پڑھیں, اور پڑھنے کے بعد وہ جو پانی جو ہے وہ بیٹے کو, جو بچہ ہے کینسر والا, اچھا پڑھتے وقت جو مسئلہ ہے اس مسئلے کا تصور رکھ کر پڑھا جائے, تو پھر اس کی اس مسئلے کی تاثیر آئے گی. تو اب یہ کہ کینسر کا تصور کر کے پڑھ کر پانی میں دم کرے, وہ پانی پلائے, اس طرح روزانہ وہ کریں, اللہ تعالیٰ انشاءاللہ کرم فرمائے گا. اور دوسرا جو انہوں نے ارمان کا کہا نا, تو روحانی آ رہا ہے کہ یہ بچہ جو ہے نا یہ فطری طور پر ہی جذباتی طبیعت کا ہے. کچھ لوگوں کو نظر کی وجہ سے یا پھر جس کی وجہ سے بچے ضدی ہو جاتے ہیں, بدتمیز ہوتے ہیں, مگر فطری وہ ٹھیک ہوتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ جو ہے نا, یہ ان کے لیے عذاب بن جائے گا بچہ. کیونکہ جب بچے جلالی جنونی ہوتے ہیں نا اور ایسے بدتمیزی والی طبیعت کے ہوتے ہیں, تو پھر وہ تو ماں باپ کی تو نیندیں حرامیں کر دیتے ہیں. لیکن مفتی صاحب اس عمر میں بھی ہوتے ہیں, اس عمر کے بعد ٹھیک بھی ہو جاتے ہیں. یہ 13, 14, 15 سال کی عمر بھی ایسی ہے. بعض کا ایسا دیکھیں, ایک ہوتا ہے کہ بھائی گھر میں بہن بھائی ہیں اور ایک دوسرے کو تنگ کر رہے ہیں, چیخنا مائیں وہ کر رہی ہیں, وہ ایک ماحول کا چل رہا ہے. بعض بچے ہوتے ہیں جن کا مزاج ہی فطری طور پر جذباتی اور جنونی ہوتا ہے, اور پھر وہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ لائف ٹائم ہی پریشان کرتے ہیں. یا تو اس کو کچھ ایسے اللہ کے کلام کے ذریعے سے ان کو لیول پر جلدی سے بتا دیجئے, کیونکہ پھر ہم کلام کی طرف آئیں گے. اگر یہ 40 مرتبہ لائف ٹائم تک, جب تک ان کی سانس ہے تب تک ان کو پڑھنا ہے, روزانہ 40 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں. اس نیت سے پڑھیں کہ اس کی برکت سے بچہ فرما بردار ہو, نیک ہو, ضدی بدتمیزی پن جلالی توڑ پھوڑ یہ سب چھوڑ دے. پانی میں دم کر کے ڈائریکٹ اس پر بھی دم کر دیا کریں, وہ کریں, انشاءاللہ یہ سدھر جائے گا. اور زمزم پلائیں اس کو, اور خود بھی پئیں اور دعا کریں. میں اپنے کلام میں سے 2 شعر کم کر دوں گا, لیکن یہ حفظ کا معاملہ ہے تو یہ میں بولنا چاہوں گا کہ جو حافظ بچہ ہوتا ہے اس کے ساتھ ہمارے جیسے ہم عام بندوں کے ساتھ نا ایک شیطان ہوتا ہے. جو بچہ حفظ کر رہا ہوتا ہے اس کے ساتھ وہ 4 شیطان ہوتے ہیں, اور وہ بھی 22 گریڈ کے. کوشش کرتے ہیں اس کو قرآن پاک سے ہٹایا جائے, تو اس کے دماغ میں ایسے وسوسے ڈالتے ہیں اور بچے کو اس طرح کر دیتے ہیں کہ وہ بچہ کرتا ہے, نفسیاتی ہو جاتا ہے. تو والدین کو چاہیے اس کے ساتھ جو ہے نا اچھا رویہ رکھیں, اور استاد سے جو ہے نا رابطے میں رہیں, تو وہ بچہ حفظ کر لے گا. اور جو استاد کہہ رہا ہے, والدین جب تک نہیں کر رہا تو والدین کو استاد کی بات ماننی چاہیے,
کیونکہ بچے کچھ ایسے ہوتے ہیں استاد پہ الزامات بھی لگا دیتے ہیں کہ واٹ ایور جو بھی ہے. تو استاد کی بات والدین مانیں, کوآرڈینیٹ کرتے رہیں تو بچہ حافظ بن جائے گا, اور کوشش کریں پکا حافظ بنے. صحیح. سو ود دیٹ بہت بہت شکریہ مفتی صاحب, آپ کا بہت شکریہ. وقت ہمارے پاس اب جو بچا ہے اس میں ہم کلام سنیں گے گوہر رانا صاحب سے. آپ سب اپنا خیال رکھیے, دعاؤں میں خصوصی طور پہ ہمیں یاد رکھیے. پھر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.